बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फर्स्ट ईयर इस्लामियत लाज़मी का आज हम बाब दोम शुरू करेंगे। पहला बाब हमने पढ़ा था, उसमें हमने अकायद के बारे में पढ़ा था। बुनियादी अकायद थे हमारे तौहीद, रिसालत, मलाइका, आसमानी किताब और आखिरत पर ईमान लाना। हमने इनकी सबकी वजाहत पढ़ ली। उम्मीद है कि आप सबने इसको अच्छे तरीके से याद भी कर लिया होगा। आज हम बाब दोम शुरू करेंगे। जो बाब दोम जो है हमारा इस्लामी तशख़्ख़ुस के बारे में है, ठीक है। उसमें से सबसे पहला हमारा सवाल है, अरकान इस्लाम से क्या मुराद है? फ़र्द की तामीर और सीरत और माशरे की तश्कील में नमाज क्या किरदार अदा करती है, ठीक है। क्योंकि अरकान इस्लाम भी 5 हैं। उसमें से जो पहला है तौहीद, फिर नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज। तो उसमें से दूसरा जो है वो तौहीद के बारे में हमने पहले बाब में तफसीलन पढ़ा। अब हम दूसरे बाब में जो है वो बाकी अरकान इस्लाम के बारे में तफसील से पढ़ेंगे। वैसे सबसे पहला जो है वो हमारे पास अरकान इस्लाम में क्या है, नमाज है। तो सबसे पहले हम अरकान इस्लाम पढ़ेंगे कि अरकान इस्लाम से क्या मुराद है, फिर उसके बाद हम नमाज के बारे में जो है वो तफसील से पढ़ेंगे। देखिए, अरकान इस्लाम जो है, अरकान रुकन की जमा है जिसके माना सतून के हैं। अरकान इस्लाम से मुराद वो बुनियादी अनासिर है जिस पर इस्लाम की इमारत कायम है। अरकान इस्लाम की वजह से कौम और मिल्लत की तरबियत होती है, जिसकी वजह से इंसान की ज़िंदगी को ख़ास अंदाज और सांचे में ढाला जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है कि इस्लाम की बुनियाद 5 सतूनों पर उठाई गई है। इस बात की शहादत कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और रसूल हैं। नमाज कायम करना, ज़कात देना, हज करना, रमज़ान के रोज़े रखना। अरकान इस्लाम का अहम और बुनियादी रुकन कलमा शहादत है, जिसके अल्फाज हैं अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मैं ये भी गवाही देता हूँ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और रसूल हैं, ठीक है। फिर उसके बाद हमने जो है पहले बाब में जो है वो तौहीद के बारे में एक तफसीली ज़िक्र पढ़ लिया था। उसके अक़ीदा तौहीद के इंसानी ज़िंदगी पर क्या असरात होते हैं वो भी हमने पढ़ लिया था। यहाँ पे हम चंद एक जो है वो देख लेते हैं दोबारा से। तो सबसे पहले है कुफ्र शिर्क से निजात। कलमा शहादत में अक़ीदा तौहीद का ऐलान और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का ऐलान किया गया है। अक़ीदा तौहीद से इंसान मुसलमान होता है, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और तरीक़ों पर अमल करके अल्लाह का महबूब बन जाता है। इस तरह से इंसान कुफ्र शिर्क से निजात हासिल कर लेता है। तौहीद की गवाही, ठीक है, हकीकी गवाही है। कलमा शहादत का पहला हिस्सा ला इलाहा इल्लल्लाह तौहीद है। अल्लाह ताला के सिवा कोई माबूद नहीं। इस बात ने तमाम मज़ाहिब के बातिल नज़रियात का ख़ात्मा कर दिया कि ना वो खुदा तसलीस में आता है ना तसनीस में आता है, बल्कि वो तो वहदानियत में आता है। यानी कि वो ना 3 खुदा में आता है ना 2 में आता है, वो तो सिर्फ एक ही खुदा है। और इसी तौहीद का दस्त तमाम अम्बिया अलैहिस्सलाम ने अपने अपने अक़वाम को दिया, क्योंकि ये तमाम अम्बिया अलैहिस्सलाम की मुश्तरका तालीम थी। जो है वो दूसरा हिस्सा जो है वो तौहीद इस वक्त मुकम्मल होगी जब इसका दूसरा हिस्सा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आता है कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे उसके रसूल हैं। इंसान को इसके बारे में मालूम ना था। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि अल्लाह एक है, तमाम कायनात का मालिक और मैं इसका आखिरी रसूल हूँ। तौहीद का पता इंसान को रिसालत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नसीब हुआ। इसी वजह से क़यामत तक की इंसानियत के लिए रिसालत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गवाही लाजमी कर दी गई कि जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी मानेगा वो ही जो है वो क्या होगा, मुसलमान कहलाने के लायक होगा। इंसानी असमत का ज़ामिन देखिए, इस्लामी तारीख़ का अगर हम मुताला करते हैं, ठीक है, मुसलमानों ने अपने कौमों में से क्या दी, तौहीद की, रिसालत की गवाही दी। तमाम इनफरादी इज्तिमाई मामलात में शरीयत इस्लामी की कमा हक़्क़हू पैरवी का अहतमाम किया तो इंसानी अज़मत की बुलंदियों पर जाम पहुँचे। लेकिन जब ये गवाही दिल तस्दीक और अमल इताअत से महरूम हो गई तो हमारी इज़्ज़त और अज़मत खाक में मिल गई और हमें क्या हुआ, होना पड़ा, रुस्वा होना पड़ा, ज़लील और रुस्वा होना पड़ा। तो कलमा शहादत पढ़ के इंसान अपने हाथों से तराशे हुए हक़ीर और ज़लील बुतों के सामने झुकने और मज़ाहिर फितरत की पूजा इबादत और उसके सामने मार ठार देखने की ज़ुल्लत और रुसवाई से क्या हो जाता है, बच जाता है, ठीक है। आगे हम नमाज शुरू करते हैं। देखिए, कुरान और हदीस की रोशनी में नमाज की फ़र्ज़ियत और अहमियत और जो है वो अरकान इस्लाम का ये दूसरा अहम रुकन है जो इसके बारे में हम तफसील करते हैं।
دیکھیں سب سے پہلے نماز کا معنی دیکھیں. نماز فارسی زبان کا لفظ ہے. نماز کو عربی میں صلاۃ کہا جاتا ہے، جس کے معنی دعا، رحمت، درود، قریب ہونا اور پکارنے کے ہیں. نماز کس کا لفظ ہے؟ فارسی زبان کا. اور عربی زبان میں سے کیا کہتے ہیں؟ صلاۃ کہتے ہیں. اس کے معنی کیا ہے؟ رحمت، دعا، قریب ہونا اور پکارنا. اصطلاحی معنی دیکھیں. نماز ایسی بدنی عبادت ہے جس کی ادائیگی ہر بالغ، عاقل، غریب و امیر، بیمار و تندرست، مقیم و مسافر، مرد و عورت، مسلمانوں کے لیے مخصوص شرائط و آداب کے ساتھ مقررہ اوقات میں سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق فرض قرار دی گئی ہے. نماز ایسی بدنی عبادت ہے جس کی ادائیگی ہر بالغ، عاقل، غریب و امیر، بیمار و تندرست، مقیم، مسافر، مرد و عورت، مسلمان کے لیے مخصوص شرائط و آداب کے ساتھ مقررہ اوقات میں سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق فرض قرار دی گئی ہے. ٹھیک ہے، یہ نماز کی اصطلاحی تعریف تھی. اب جو ہے ہم قرآن و حدیث کی روشنی میں جو ہے نماز کی اہمیت اور فرضیت دیکھتے ہیں کہ نماز اسلام کا دوسرا اہم ترین رکن ہے. یہ اللہ تعالیٰ کا وہ خاص تحفہ ہے جو 27 رجب 10 نبوی معراج کی رات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے امت کو بھیجا گیا. کہ وہ واحد عبادت ہے جو آسمان پر فرض ہوئی. اس کی فرضیت اہمیت کا اس بات سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ قرآن پاک میں تقریباً 700 سے زائد مرتبہ نماز کا حکم دیا گیا ہے. ارشاد باری تعالیٰ ہے قُلْ لِعِبَادِیَ الَّذِینَ آمَنُوا یُقِیمُوا الصَّلَاۃَ. اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجیے میرے بندوں کو جو ایمان لائے وہ نماز قائم کرے. اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے یہ بھی ارشاد فرمایا اقیموا الصلاۃ ولا تکونوا من المشرکین. نماز قائم کرو اور شرک کرنے والوں میں سے مت ہو جاؤ. دیکھیں نماز اور اللہ کی یاد. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میری یاد کے لیے نماز قائم کرو. ارشاد باری تعالیٰ ہے اقیم الصلاۃ لذکری. میری یاد کے لیے نماز قائم کرو. نماز اور اللہ کی مدد نصرت حاصل کرنے کے لیے نماز قائم کیجیے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں واستعینوا بالصبر والصلاۃ. اور مدد مانگو صبر اور نماز کے ساتھ. اہل خانہ کو نماز کا حکم. جب انسان خود نماز پڑھتا ہے تو اسے چاہیے کہ اپنے اہل خانہ کو بھی حکم دے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا جا رہا ہے کہ آپ اپنے اہل خانہ کو نماز کا حکم دیں. قرآن پاک میں ارشاد ہے وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ. اور اپنے اہل خانہ کو بھی نماز کا حکم دو. نماز گناہوں سے روکتے ہیں. ارشاد باری تعالیٰ ہے إِنَّ الصَّلَاةَ تَنْهَىٰ عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنکَرِ وَالْبَغْیِ. شک نماز بے حیائی اور بری باتوں اور بغاوت کے کاموں سے روکتی ہے. نماز میں عاجزی اور کامیابی ملتی ہے. اللہ عاجزی کرنے والوں کو پسند کرتے ہیں، انہی کو کامیابی سے ہمکنار کرتا ہے. نماز عاجزی اختیار کرنے کا بہترین ذریعہ ہے. ارشاد باری تعالیٰ ہے قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتہم خاشعون. ترجمہ کامیاب ہو گئے وہ ایمان والے جو اپنی نمازوں میں عاجزی کرتے ہیں. ایک اور جگہ ارشاد باری تعالیٰ ہے اقیموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ وارکعوا مع الراکعین. نماز قائم کرو، زکوٰۃ دیا کرو اور رکوع کرو رکوع کرنے والوں کے ساتھ. نماز کی حفاظت کا حکم دیا گیا ہے. ارشاد باری تعالیٰ ہے حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطیٰ. اور سب نمازوں کی حفاظت کرو خصوصاً درمیانی نماز کی. اور یہاں درمیانی نماز سے مراد عصر کی نماز ہے. قرب الہی کا ذریعہ بنتی ہے. نماز اللہ تعالیٰ کے قریب ہونے کا بہترین آسان ذریعہ ہے. ارشاد باری تعالیٰ ہے واسجد واقترب. اور سجدہ کرو اور قریب ہو جا. حالت سجدہ میں انسان اللہ تعالیٰ کی رحمت سے قریب تر ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کے خاص بندوں میں شامل ہو جاتا ہے. یہ تھا ہمارا سارا قرآن کی روشنی میں ہم نے نماز کی اہمیت بیان کیا. حدیث کی روشنی میں دیکھتے ہیں نماز کی فرضیت اور اہمیت. دین کا ستون. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے الصلاۃ عماد الدین. نماز دین کا ستون ہے. یہ ایک حقیقت ہے کہ نماز دین کے ستون پر اس کی اعلیٰ عمارت کی تشکیل کرتی ہے، کیونکہ جیسے ستون کے بغیر کوئی عمارت قائم نہیں رہ سکتی، اسی طریقے سے ہمارے دین کی بنیاد، ہماری دین کی عمارت کس پر قائم ہے؟ نماز پر. جنت کی چابی. حدیث پاک میں آتے ہیں الصلاۃ مفتاح الجنہ. نماز جنت کی کنجی ہے. یعنی کہ جنت میں جانے کے لیے جو دروازہ ہمیں کھولنا پڑے گا اس کی چابی کیا ہے؟ نماز ہے. مومن کی معراج. الصلاۃ معراج المؤمن. نماز مومن کی معراج ہے. دین کی اصل. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رأس الامر الاسلام وعمودہ الصلاۃ. دین کی اصل اسلام ہے، اس کی عمارت کا ستون نماز ہے. حق و باطل میں فرق. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسلمان اور کافر کے درمیان فرق کرنے والی چیز نماز ہے. ایک اور حدیث میں آتا ہے جس نے جان بوجھ کے نماز چھوڑی اس نے کافرانہ روش اختیار کی.
حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو لوگ انسان سن کے اپنے گھروں سے نہیں نکلتے، میرا جی چاہتا ہے ان کے گھروں کو آگ لگا دوں۔ کتنی بڑی فضیلت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما رہے ہیں کہ میرا جی چاہتا ہے ان کے گھروں کو آگ لگا دوں۔ ترک نماز کفر ہے۔ دین اسلام میں نماز کو بنیادی حیثیت حاصل ہے۔ نماز کے تارک یعنی کہ نماز کے چھوڑنے والے کو سخت وعید سنائی گئی ہے اور ترک صلاۃ کو کفر قرار دیا گیا ہے۔ ارشاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے جس نے جان بوجھ کر نماز چھوڑے اس نے کافرانہ روش اختیار کی، یعنی کہ کافروں کے طریقے پر چل پڑا ہو۔ آنکھوں کی ٹھنڈک، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز سے اس قدر محبت تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قرۃ عینی فی الصلاۃ، میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز ہے۔ رب کریم سے بات چیت کا ذریعہ ہے کہ نماز بندے کے رب کے ساتھ تعلق کو مضبوط کرتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے ان احدکم اذا صلی یناجی ربہ، جب تم میں سے کوئی نماز پڑھتا ہے تو گویا وہ اپنے رب سے چپ کے بات کرتا ہے۔ مراد یہ ہے کہ بندے اور خالق میں نماز براہ راست تعلق پیدا کرتی ہے، گویا کہ وہ اللہ تعالیٰ سے باتیں کر رہا ہے۔ روز محشر پہلا سوال، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ سب سے پہلے نماز کے متعلق سوال کرے گا۔ ارشاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے اول ما سئل عن الصلاۃ، قیامت کے روز سب سے پہلے نماز کے متعلق پوچھا جائے گا۔ یہ ہم نے پڑھا قرآن و حدیث کی روشنی میں جو ہے وہ نماز کی اہمیت کے بارے میں کہ آپ اللہ تعالیٰ ہم سب کو جو ہے وہ 5 وقت کا نمازی بنا دے۔ ٹھیک ہے، آپ نے یہ یاد کر لینا انشاءاللہ۔ آگے ہم اس کا کہ نماز انسانی زندگی پر کیا اثرات مرتب کرتی ہے وہ ہم انشاءاللہ اس کا سوال کل پڑھیں گے۔ اور آپ جب تک جتنے آپ کی نمازیں رہ گئی ہیں، ٹھیک ہے، آپ نے جو نہیں پڑھی اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے، توبہ کریں اور ان نمازوں کی قضا کریں اور باقی آئندہ نہ چھوڑنے کی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ سے وعدہ کریں اور کوشش کریں کہ اللہ تعالیٰ، کوشش نہیں مطلب ہم نے اس بات کو یقینی بنانا ہے کہ ہماری کوئی بھی نماز کسی وجہ سے نہ رہے، کیونکہ کام انسان کے ہو جاتے ہیں، نماز کا وقت گزر گیا تو اس کا جو ہے مطلب وہ واپس نہیں آتا، تو اس لیے ہم نے اس بات کو یقینی بنانا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نمازوں کی پابندی کرنے والا بنا دے۔ اگر آپ نے اس کو اچھے طریقے سے یاد بھی کر لینا، اس کو عملی طریقے سے اس کو جو ہے وہ دیکھنا بھی ہے اور عمل بھی کرنا ہے۔ ٹھیک ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔